अस्सलाम वालेकुम जी। सियासी मंजरनामे से बड़ी खबरें हैं मियाँ, बड़ी खबरें क्या हैं, छोटी मोटी खबरें हैं, छिन छिना के आती रहती है और छिन छिना छन छन। हमने कहा हम छान के उन खबरों को बाकायदा छानने में तो आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। देखिए, इस वक्त जो है वो इमरान खान साहब के आशिक या एंटी नवाज शरीफ जितने भी तजिया कार हैं उनका ख्याल है कि मियाँ नवाज शरीफ का हाथ जो है वो बाकायदा चक्की के थल्ले आ गया है, आ गई जान शिकंजे अंदर। मियाँ नवाज शरीफ शिकंजे के अंदर आ गया है क्योंकि एस्टेब्लिशमेंट ने कह दिया है आईपीपी को अकोमोडेट करें, और मियाँ नवाज शरीफ ने आईपीपी को, इस्तेहकाम पार्टी पाकिस्तान को अकोमोडेट करना है, और अकोमोडेट करना है तो उसका रगड़ा निकल जाना है। पार्टी के अंदर भी बगावत हो जानी है और बाहर भी बगावत हो जानी है, ठीक है। तो अपना अल्लाह आपका भला करे। मुझे जो है वो इसके बारे में कोई ज़रा बराबर भी शक नहीं है। नवाज शरीफ अपने आप को ना एलिवेट करता जा रहा है, ठीक है। मैंने कल ये बात कही थी, मैं कहा नोट कर लो, नवाज शरीफ बड़े आराम दे नाल धीरे धीरे धीरे, ये हमारे हम देखते हैं बाहर जब आजकल धूप सेक रहे होते हैं कि बिल्ली जो है वो आगे पहले तो बैठ जाती है ऐसे करके ना, ऐसे करके इकट्ठी होकर बैठ जाती है, फिर जब उसकी रेंज के अंदर कोई परिंदा आता है तो वो फिर उठ के धीरे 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 उसकी तरफ बढ़ती है, ठीक है। वो अलग बात है कि हम इस दौरान ना उसको जूता मार देते हैं और वो भाग जाती है, लेकिन वो बड़े तरीके के साथ बढ़ रही होती है, ठीक है। नवाज शरीफ साहब उस अंदाज के, और शेर भी इसी तरह करता है, बिल्ली शेर की खाला है, शेर भी इसी तरह शिकार करता है। नवाज शरीफ साहब जो हैं, शेर उनका निशान है, वो बड़े आराम के साथ, अब सादा अक्सरियत उनके पास है, अब वो 2/3 की तरफ बढ़ रहे हैं। मेरी ये बात आपको बड़ लग सकती है इस वक्त, लेकिन हालात यही हैं। कल मैंने आपको सर्वे पढ़ के सुनाया था बाकायदा कि किस तरह हालात जो हैं वो अपनी जगह के ऊपर खड़े हुए हैं। सोशल मीडिया के ऊपर हम जितनी मर्जी कप डाल लें, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को ला के जितनी मर्जी खप डाल लें भाईजान, लेकिन जो ट्रेंड्स नज़र आ रहे हैं वो पीटीआई के हक़ में रिवर्सल के ट्रेंड हैं, यानी पीटीआई के ख़िलाफ़ रिवर्सल के ट्रेंड हैं, जो कि वो पार्टियां सर्वे कर रही हैं जो पीटीआई के पेरोल के ऊपर नहीं। खैर, पीटीआई ने अब माशाल्लाह अमेरिका और यूरोप के अंदर और बरतानिया में भीख मांगने के लिए बाकायदा नए अकाउंट्स बनवा दिए हैं, और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए इमरान अहमद खान न्याज़ी साहब की आवाज़ में खैरात के पैगामात भी जारी कर दिए हैं। तो उम्मीद वासिक है कि उनको पैसे आएंगे, तो इन सर्वे कंपनियों को पैसों की अदायगी होगी जिनकी अदायगी आजकल रुकी हुई है। तो फिर आप देखिएगा कि किस तरह डस करके गैलप पाकिस्तान से लेके, और केड़ा केड़ा नहीं होएगा जरा सर्वे नहीं मारेगा कि इमरान खान की 96% मकबूलियत है, जिन्ने पैसे थे वो 19% मकबूलियत करवा लो। तो इस वक्त जी सीटों की तकसीम जारी है। नवाज शरीफ साहब जो हैं, मैंने आपसे अर्ज़ किया था, हर डिवीज़न के हर हल्के के कैंडिडेट को एक इजलास में बुला लेते हैं और एक छोटा सा मतलब कि कॉर्नर मीटिंग हो जाती है। उसके अंदर सियासी तौर पे मुअस्सर तरीन लोग भी बैठे होते हैं, वो उनसे बात से इंडिविजुअली बातचीत करते हैं और उनको भी मौका देते हैं कि वो बातचीत करें, और उस बातचीत के बाद फिर वो कहते हैं कि अच्छा अब कमेटी आपसे रब्ता कर लेगी। तो ये उन्होंने रोज़ाना का अपना एक रूटीन रखा हुआ है, और अपनी बाजी नोशे जो है वो एक्टिव रहती है इस तरह ना। तो नहीं, बाजी ने बैकएंड सारा संभालना होता है ना, कि मियाँ नवाज शरीफ साहब ने की बोलना है वो सारा कुछ बाजी ने अरेंज करके देना होता है ना। तो बाजी नोशे पूरी तरह ना ध्यान से सिस्टम को चला रही होती हैं। तो खैर, अब सुना ये है कि इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी की तरफ से डिमांड की गई थी कि 45 सीटां दे उस जनाब सानू। उसके अंदर कोई कौमी असम्बली की जो हैं कोई 10 के करीब हैं, यानी 15 के करीब है, बाकी 20 के करीब जो 30 के करीब जो हैं वो सूबाई असम्बली की। तो मियाँ नवाज शरीफ साहब ने कहा है कि 3 कौमी असम्बली की और
6 کے قریب جو ہیں، بلکہ بعض اطلاعات ہے کہ 2 قومی اسمبلی کی اور 4 جو ہیں صوبائی اسمبلی کی، 5 حد تو 5 اور 2 7 نہیں 6 کا قریب میرے کان میں آواز پڑی کہ میاں اس سے زیادہ دینے کو تیار نہیں ہے۔ تو مجھے یاد آ گیا کہ 2008 میں تو بائیکاٹ کر گئے تھے نا، ہاں 2013 کے الیکشن کے اندر جماعت اسلامی نے جب ان سے رابطہ کیا کہ ہم آپ کے ساتھ الائنس میں جانا چاہ رہے ہیں، تو میاں نواز شریف صاحب نے 1 قومی اسمبلی کی سیٹ آفر کی تھی اور کچھ 3 کے قریب صوبائی اسمبلی پنجاب کے اندر آفر کرنے کی بات کی تھی، جس کے اوپر جماعت اسلامی جو تھی وہ پٹ پڑی، جسے کہتے ہیں پٹ پڑی کہ جناب یہ ہمارا آپ نے کیا مول لگایا ہے۔ تو انہوں نے کہا جاؤ پھر، تو پھر جماعت اسلامی کو نہ 1 قومی اسمبلی کی ملی، نہ 3 صوبائی اسمبلی کی ملی۔ میرا خیال ہے چلتے چلتے یہ بھی بات ہو جائے، جماعت اسلامی جو ہے وہ تمام حلقوں سے نوجوان کینڈیڈیٹ کھڑے کرنے کے لیے جو ہے وہ سرگرم عمل ہے، بہت اچھی بات ہے، نوجوانوں کو آگے لانا چاہیے۔ میرا خیال 1-2 ایسے حلقوں پر بھی کھڑے کر لیں جہاں پہ جتنے کا کوئی امکان ہو۔ یہ ہر حلقے میں 250-300 500 5000 ووٹ لے کے آپ کون سا اسلامی انقلاب یا تبدیلی لے آئیں گے؟ اس کی بجائے خرم جاں مراد صاحب سے میں نے تو یہ سنا تھا، ٹھیک ہے، اور ان کا لیکچر اور ان کا وہ جو درس قرآن تھا وہ مجھے آج بھی یاد ہے۔ تو انہوں نے یہی کہا تھا نا، انہوں نے کہا کہ آپ 260 حلقوں پہ کینڈیڈیٹ کھڑے کر کے اور ہر حلقے میں ہر پولنگ سٹیشن کے اوپر اپنا پولنگ ایجنٹ بٹھا کے اس کو کارنامہ سمجھتے ہیں کہ جناب ہمارے پاس ہر حلقے میں لوگ موجود ہیں۔ اور وکٹری چاہیے، اسمبلی کے اندر نمائندگی چاہیے۔ آپ 260 حلقوں کے اندر بندے کھڑے کرنے کی بجائے صرف 2 حلقوں کے اندر 6 حلقوں کے اندر بندے کھڑے کر لیں جو جیتنے کے قابل، اور اس کے اوپر پوری محنت کر لیجئے۔ تو میں تو خرم مراد صاحب جو ہیں ان کی بات دہرانے کی جسارت کر رہا ہوں کہ ٹھیک ہے آپ ہر حلقے کے اندر کینڈیڈیٹ کھڑا کر رہے ہیں، صوبائی کے اندر بھی قومی کے اندر بھی، اور آپ کے پاس یقیناً ہر حلقے کے اندر ایک بندہ تو ہوگا جو کھڑا ہو سکے، اور اس کے نیچے جو ایک صوبائی اسمبلی کی حلقے کے اندر 400-500 آپ کو پولنگ ایجنٹ چاہیے، شاید وہ بھی نکل آئیں، لیکن سر ووٹ بھی چاہیے جیتنے کے لیے، تو کوئی 2-3 حلقے ایسے بھی چن لیجئے گا جہاں پہ آپ کے جیتنے کا امکان ہو، لوکل ایڈجسٹمنٹ کر لیجئے گا، ٹھیک ہے۔ تو ایویں مجھے آ گیا۔ تو جناب وہ میاں نواز شریف صاحب نے استحکام پاکستان پارٹی کے لیے 5 سے 6 کہا ہے، اور جس کے اوپر اسی طرح وہ تڑپے ہیں جس طرح مطلب کہ ٹپی سی جماعت اسلامی 2013 کے اندر، اسی طرح وہ تڑپ پڑے ہیں کہ ایسا بستی ہے، ٹھیک ہے۔ میاں نے کہا کہ بندہ سردہ تے ہے یہ تو آڈا جے لینا جے تو وہ بھی، اور راوی کے اس پار کسی حلقے کو آپ نے ہاتھ نہیں لگانا، راوی کے پار شدرے والے حلقے چ اگر قومی اسمبلی چاہیے ہوئے تو وہاں پہ دستیاب ہوگی۔ لاہور کے اندر جو ہے نا، اب وہ دیکھیں نا، وہ شائستہ پرویز ملک والا حلقہ مانگ رہے ہیں نا علیم خان صاحب، وہ تو جیتی ہوئی سیٹ ہے نواز شریف صاحب کی، وہاں پہ تو مقابلہ ہی کوئی نہیں ہے میاں نواز شریف کا۔ کسی زمانے کے اندر وہاں پہ شہباز شریف صاحب لڑا کرتے تھے، تو اس لیے میرا نہیں خیال کہ وہ شائستہ پرویز ملک والی سیٹ وہ دیں گے، بلکہ بس یہی پیغام دیا گیا کہ علیم خان صاحب کی گڈی نو نا ذرا رنگ روڈ تو ہی شدرے کاٹ دے ہوں، اور باقی جو ہے نا وہ یہ سیٹیں ہیں وہ بھی لاہور سے باہر کی بات ہوگی، لاہور کے اندر کی بات نہیں ہوگی، اور اگر ہوئی بھی تو شاید وہ 1-8 سیٹ کی بات ہو جو کہ پی ایم ایل این پچھلی دفعہ جیت نہیں سکی تھی، جبکہ استحکام پارٹی کا خیال ہے کہ راوی کے ادھر سیٹ دی جائے اور وہ سیٹ دی جائے جو کہ شور شاٹ جیتتی ہوئی ہو، ٹھیک ہے۔ علیم خان صاحب قومی اسمبلی میں پہنچ گئے تو وزیر اعلیٰ کیوں بنن گے؟ اے گل سوچن والی، کیونکہ ان کے جو پروموٹرز ہیں جو دن رات ان کو مالش کرتے ہوئے پائے جاتے ہیں، وہ تو انہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے طور پہ دیکھ رہے ہیں۔ ایسا ہے سمجھ نہیں آ رہی، ٹھیک ہے نا، ہو سکتا ہے ایم این اے ہو کے بھائی وزارت اعلیٰ کا حلف چک لیں، علیم خان صاحب کچھ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اب بس جی اب تک کے لیے اتنا ہی، یعنی کہ میاں نواز شریف نے کہا ہے کہ اٹھا لو پاندان اپنا، ہم نہیں کھیلتے، اگر کرنا ہے تو اے ہی گا جی جو بنتا سردا اے ہوئی جی بنتا سردا تواڈے واسطے، اگر کوئی زیادہ تکلیف ہے تو آپ اپنا الیکشن لڑ لیں، ہم اپنا الیکشن لڑ لیتے ہیں۔ تو میرے وہ تمام بھائی جو کہتے تھے کہ جناب فوج نے گردن سے پکڑ کے نواز شریف کو کہا کہ یہ سیٹیں دیں، وہ اب کوئی اور کام ڈھونڈیں وہ کوئی اور کام کر لیں،
ਤਬਸਰਾ ਨਿਗਾਰੀ ਉਨਕੇ ਬਸ ਕੀ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਐਸੇ ਹੀ ਤੋਤੇ ਦੀਆਂ ਫਾਲਾਂ ਕੱਢਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਕਬਾੜਖਾਨੇ 'ਚੋਂ ਉੱਠ ਕੇ ਜਦੋਂ ਤਬਸਰਾ ਨਿਗਾਰ ਬਿਠਾਓਗੇ ARY ਦੇ ਉੱਤੇ تو پھر ایسا نہیں گلنا کرے گا نا یار۔ ٹھیک ہے، اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔